बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शराज़ी। नाज़रीन, बिलाखिर वो दिन आ गया जिसका इंतज़ार था, सभी को इंतज़ार था, लेकिन इंतज़ार पॉजिटिव रहा या नाउमीदी रही है, इस पे डिबेट करेंगे आज के प्रोग्राम में। कौमी असम्बली में बजट इजलास हुआ है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने 18,771 अरब रुपए का वफाकी बजट पेश किया है। नाज़रीन, अपनी तकरीर के आगाज़ में वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने इत्तेहादी जमातों का शुक्रिया भी अदा किया और हुकूमत का तीसरा बजट पेश करना मेरे लिए एज़ाज़ है। उन्होंने इस तरह की बात भी की। फिर उन्होंने मई 2025 की जो वॉर थी, जंग पाकिस्तान भारत के दरमियान, उसकी भी बात की। उस पर भी उन्होंने फिर बुनियानुल मरसूस में कामयाबी पे उन्होंने कुछ रोशनी डाली, मज़ीद हक़ाइक़ को सामने रखे, कुछ ऑलरेडी हमें मालूम है, उनको अप्रिशिएट किया, हमारी अफवाज को अप्रिशिएट किया, जो कि बनता है, ठीक है, उनका भी उनको अप्रिशिएट करना बनता है। लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई माहदे का जिक्र करना भी चाहा, वो भी ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त हो गया। दिफाई भाईचारे की भी उन्होंने बात की है और दिफाई माहदों की भी उन्होंने बात की, बिल्कुल ठीक हो गया। इस साल में उन्होंने कहा है कि माली साल में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की शरह नमो 6.1% रही है। ये मैं आपको जो डिजिट्स बता रही हूँ, ये वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब साहब के मुताबिक हैं, लेकिन कुछ इनमें डिजिट्स ऐसे हैं जो कि बिल्कुल रियलिस्टिक नहीं, इनको अल्फाज का गोरख धंधा समझिएगा। नाज़रीन, इसमें उन्होंने कहा है जी, खदमाती शोबे में 4.1% शरह नमो सामने आई है। हमारी मईशत का हुजम 452 अरब डॉलर तक पहुंच चुका है, जो कि नया संग मील है। फ़ीकस आमदनी 1,751 डॉलर से बढ़कर 1,901 डॉलर हो गई है। फ़ीकस आमदनी, ये मेरे लिए बहुत अलार्मिंग सी चीज़ है कि आम आदमी जो है वो गुर्बत से मरी जा रहा है। अगर ओवरऑल गवर्नमेंट के डिजिट्स के मुताबिक हम देख लें तो तकरीबन 22 से 25% कहा जा रहा है कि ख़त गुर्बत जो गवर्नमेंट की लाइंस में आते हैं, वो तकरीबन 22 से 25% ऐसे हैं जो गरीब तबका है। वैसे ओवरऑल अगर हम रियलिस्टिक फिगर देखें और जाके ग्राउंड पे रियलिटीज़ को चेक करें तो शायद मेरे ख्याल में 50% या 60% को ये टच करती है जाके गुर्बत की लकीर या ख़त गुर्बत या गरीब तबका जो है। खैर, बहरहाल हमेशा अल्फाज का गोरख धंधा होता है। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग चीज़ नाज़रीन, हमेशा कहा जाता है अवाम दोस्त बजट है। ये कितना को अवाम दोस्त बजट है? मुझे अगर मैं पर्सनल बताऊं तो मुझे ये अवाम दोस्त बजट लगा नहीं, बल्कि कोई भी बजट हमारे मुल्क में अवाम दोस्त बजट नहीं होता, हमेशा अशराफिया का बजट होता है। अशराफिया के लिए आता है, गरीब आदमी के लिए इसमें का है। वो तो चले शुक्र है अल्लाह अल्लाह करके मैंने भी इस प्लेटफॉर्म से बड़ी आवाज़ उठाई, बाकियों ने भी ऑब्वियस सी बातें उठाई होगी कि आम आदमी की जो बेसिक सैलरी आपने 37,000 रखी हुई है, उसमें तो खुदारा कुछ इजाफा कीजिए, आपकी पॉकेट से तो वो नहीं जानी है। महंगाई देखें कहाँ पर जा रही है और आप देखें कि आम आदमी की बेसिक सैलरी पिछले साल भी इन्होंने इंक्रीज़ नहीं की थी। अब की दफ़ा चलें वो कुछ 40,700 कुछ करके कह रहे हैं, अभी तक जो डिजिट सामने आए कि इससे कम वो आम आदमी को रख नहीं सकते हैं, मतलब दिहाड़ीदार तबके की कुछ बात की जा रही है। नाज़रीन, ये तो हैं जो कुछ फिगर सामने आए हैं। इसमें कुछ उन्होंने कहा है कि जी मालियाती खसारा, कुछ उन्होंने डिजिट्स की बात अगर मैं करूं तो FBR का टैक्स टू GDP 10.3% तक पहुंच चुका है। ठीक हो गया। 3 सालों में मुल्क की मईशत के तनासुब से टैक्सों की शरह में 2% इजाफा हुआ है। मालियाती खसारा जून 2023 में GDP का 7.8% था। मालियाती खसारा मौजूदा माली साल के अख्ताम तक 4% तक आ जाएगा तो हमें नहीं पता, जो था वो भी डिजिट्स मेरे नहीं ख्याल के ये हमारे सामने एक्चुअल फिगर्स हैं। फैक्ट्स एंड फिगर्स कुछ रियलिस्टिक मुझे लग नहीं रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन, सैलरीज तबके के हवाले से मैं आपको बता देती हूँ, जिसमें उन्होंने ऐलान करते हुए बड़ी खुशी का इजहार किया कि मुझे खुशी हुई है कि मैं इस तबके के लिए ऐलान कर रहा हूँ, या जो रिलीफ हमने अनाउंस किया था वो रिलीफ भी अनाउंस कर रहा हूँ मैं। बहरहाल जी, कुछ स्लैब्स उन्होंने बताई हैं, 4 स्लैब्स में उन्होंने सैलरीड तबके को डिवाइड किया है। वज़ीर ख़ज़ाना साहब के मुताबिक इस सिलसिले में जो तनख्वाहदार 22 से लेके 32 लाख रुपए के दरमियान सालाना कमाते हैं, उनके टैक्स की शरह 23% से कम करके 20% करने की तजवीज़ है। ये तो है जी पहली स्लैब। दूसरी में आ जाता है 32 से 41 लाख रुपए के दरमियान आमदन वाले तनख्वाहदारों के लिए टैक्स की शरह 30% से कम करके 25% करने की तजवीज़ है। बिल्कुल राइट हो गया। थर्ड स्लैब है जी 41 से 56 लाख रुपए आमदन वालों के लिए इनकम टैक्स की शरह 35% से कम करके 29% की तजवीज़ है, दुरुस्त। और चौथी स्लैब इन्होंने रखी है कि 56 लाख से 70 लाख रुपए तक तनख्वाह हासिल करने वालों के लिए टैक्स की शरह 35 से कम करके 32% करने की तजवीज़ है। मैं ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि जिनकी तनख्वाह 22 से 32 के दरमियान है, उनकी
जो इन्होंने तकरीबन 23% से कम करके 20% की तजवीज़ की है, शायद उनको -10 में ले जाया जाए, सिंगल डिजिट में ले जाया जाए। आज जितनी महंगाई है, अगर कोई बंदा 1-1.5 लाख रुपया कमा रहा है या मैक्स भी 2 भी चले कमा रहा है अगर एक महीने में, तो अगर वो रेंटल प्लेस पे है और वो 40-50 हज़ार रुपये अपने घर का रेंट पे कर रहा है, तो उसके बाद 25-30 हज़ार रुपया तो उसके बिजली के बिलों में चला जाता है। फिर बच्चों की स्कूलिंग है, और उसके अलावा महंगाई इस कदर है, पेट्रोल इस कदर महंगा है, तो वो उसका घर कैसे चलता होगा। अगर हम ये कहें कि बड़े रिलीफ से उसका घर चल रहा है, बड़े सुकून से चल रहा है, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो इस सारी ऐसी सूरत हाल में इनको इस तबके को एटलीस्ट इस स्लैब को इनको टैक्स कम करना चाहिए था। बहुत मिनिमम इन्होंने इसमें टैक्स कम किया है, बहरहाल 3% कम किया है। मज़ीद इस पर डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब मुझे ये बता दीजिए हमारे यहाँ पे जो सैलरी क्लास है 22 से 32 लाख रुपए के दरमियान सालाना कमाने वाले पहले 23% टैक्स देते थे, बड़ा कोई इन्होंने तीर मार के उसको 20% कर दिया, इनके 3% उसको कम कर दिया। चलें थोड़ा सा कम तो किया, मज़ीद बोझ नहीं डाला, लेकिन हमारे यहाँ पे 50 करोड़ से ज़ायद आमदनी पर सुपर टैक्स की शरह 10% थी पहले, उसको कम करके 8% कर दिया। मतलब जो सालाना 22 लाख रुपए कमा रहा है, 22 से 32 लाख रुपया, आप उस पर 20% अभी भी टैक्स ले रहे हैं, और जो 50 करोड़ से ज़्यादा जिसकी आमदनी है उस पर सुपर टैक्स 10% था, बड़ा हाथम ताई बन के आपने 8% कर दिया। उस पर तो आपको 40% करना चाहिए था, उसको क्यों 8% किया आपने? दो बातें इसमें बहुत इंटरेस्टिंग है समझने वाली, कि नेचुरली हम जब टैक्स की छूट देते हैं या मराद देते हैं तो हम उन तबकों को देते हैं जो पावरफुल हैं, जो आप तक पहुंच जाते हैं। अच्छा। वो आप बार बार अवाम की बात करती हैं, अवाम नहीं देखें, जो आप ऊपर वाले स्लैब को कह रहे हैं ना कि 37 से नीचे आया है, हाँ। ये वही होंगे सेक्रेटरीज और एडिशनल सेक्रेटरीज जिनकी अच्छा। तनख्वाहें लाखों में हैं। अच्छा, उनका टैक्स कम हुआ है। वो जो मिडिल इनकम के गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं या प्राइवेट सेक्टर में हैं, उनके स्लैब्स डिफरेंट कर दिए। फिर सुपर टैक्स को मेरा ख्याल है कि वैसे ही नहीं होना चाहिए था। इनकम टैक्स आपका देखें क्वेश्चन ये है कि आप इंडस्ट्री और बिजनेस को फ़रोग देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते। अगर फ़रोग देना चाहते हैं तो हम बार बार कह रहे हैं कि टैक्स की शरह को कम कीजिए और बेस को बढ़ाइए, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को कम कीजिए। मगर जब आप सुपर टैक्स जैसे टैक्सेस लगा देते हैं उन्हीं पे जिन्होंने पहले भी टैक्स दिया हुआ है, ठीक है, तो फिर आप उसका कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस भी बढ़ाते हैं और वो फिर इसको ट्रांसफर करेगा ना वन वे और दी अदर कंज्यूमर पे। सबसे ज्यादा जो आप कह रहे हैं ना, जिनकी जिस स्लैब की आप बात करें सैलरीज की, सबसे ज्यादा जो हुआ है मतलब 22 से 32 के दरमियान 3% कम हुआ है, 32 से 41% के जो दरमियान 41 लाख रुपए के दरमियान जो है उनका जो कम हुआ है वो 5% कम हुआ है। सबसे ज़्यादा कम हुआ है 41 से 56 लाख रुपए वालों का दरमियान, उनका 6% कम हुआ है जी। मगर 6% तो इनको 20 लाख रुपए वालों में करना चाहिए था, 22 जी नीचे वालों को करना चाहिए था ना। टेक्निकली नीचे के स्लैब्स मिसाल के तौर पे 6 लाख अगर आप के नीचे आपने माफ़ किया हुआ है तो ये 10 लाख पे ले जाते आप, हाँ। या 12 लाख पे ले जाते, क्योंकि 6 लाख जो है वो है 500 रुपए रोज का। नहीं मुझे मुझे एक बात बताएं, 12 एक महीने के, एक साल के 12 महीने ना, तो 12 के हिसाब से 2 लाख अगर कोई महीने का कमा रहा है तो उसका 24 लाख रुपया बनता है साल का, 12 तो 24 होता है ना। जी। तो ये 22 से 32 लाख यानी कि तकरीबन इन्होंने 2.25 लाख से लेके तो 2.5 लाख के दरमियान की स्लैब रखी है, तो भी 6 लाख से कम पे कैसे छूट है टैक्स की? अब तक तो थी इन दैट कॉन्टेक्स्ट। वो टेक्निकली ये है कि आप पहले जब टैक्स करते हैं तो उसमें से आपकी जो इनकम है उसमें से 6 लाख निकाल देते हैं, फिर आप पहले स्लैब पे जाते हैं और वहाँ 5% है, या फिर आप अगले स्लैब पे जाते हैं और फिर करते करते आप जहाँ भी आपकी इनकम ख़त्म होती है तो उसको, ये है जो सारा फार्मूला है इन दैट कॉन्टेक्स्ट। बट क्वेश्चन सिर्फ इतना है कि आप बाइंग पावर लोगों की सैलरीड क्लास की बढ़ाना चाहते हैं या
نہیں بڑھانا چاہ رہے ہیں نا, کیسے بڑھائیں؟ تو وہی بات کر رہا ہوں نا کہ آپ اپر مڈل کلاس کی بائنگ پاور تو بڑھا رہے ہیں, جو امپورٹڈ چیزیں عموماً خریدتے ہیں سپر مارکیٹ سے خریدتے ہیں, آپ جو نیچے کا آپ کا گورنمنٹ کا طبقہ ہی ہے اور پھر پرائیویٹ سیکٹر کا ہے, اس کو آپ کو ٹیکس چھوٹ زیادہ دینی چاہیے نا, دینی چاہیے تھی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ان دی کانٹیکسٹ. اسی طرح آپ 10% یا 8%, یہ اخیر میں 10% ہو جائے گا, میں بتا دوں آپ کو, جب یہ سیلری انکریز کی جو بات ہو رہی 7% ہے تو یہ دیکھیں, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی نے بھی تو اس میں کچھ نہ کچھ نہیں, پرائم منسٹر خود کہیں گے کہ قوم کی خاطر میں اس کو 10% کر رہا ہوں, ایک تو بجٹ میں اناؤنس کر دیں, یہ بعد میں چھوٹے چھوٹے اناؤنسمنٹس کر رہے ہیں, پولیٹیکل مائلیج کیسے لیں گے آپ اس میں. بٹ پوائنٹ یہ نہیں ہے, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ انفلیشن 8.5 ہے, اچھا تو پھر تنخواہیں 8.5 پہ بڑھنی چاہیے نا. 1 یا 2 مہینے 8.5 تو یہ کہہ رہے ہیں نا, ایکچوئل گراؤنڈ تو نہیں, وہ گراؤنڈ ریالٹی تو اور ہے, وہ یہ سنگل ڈیجٹ ہے, وہ تو ڈبل ڈیجٹ میں ہے. آخری 2 مہینے تو گنے ہی نہیں گئے نا اکنامک سروے میں, وہ تو وہ ایران جنگ کے اوپر ڈال رہے ہیں کہ ایران کی وجہ سے سارا جی, مگر وہ گنے ہی نہیں گئے. آپ کی جون سے پہلے کی مئی تک کی ہے وہ ساری جو اکنامک سروے ہے, ٹھیک ہے, جولائی سے مئی تک. یہ سارا جو لیویز بڑی پیٹرول مہینے کا ہوا, یہ تو آخری 2 مہینے میں ہوا ہے نا, وہ اس اعداد و شمار میں آیا ہی نہیں ہے ابھی تک. ٹھیک ہے, ان دیٹ کانٹیکسٹ, بٹ دیٹس ناٹ دی ایشو. ایشو یہ ہے کہ آپ کتنے روزگار پرائیویٹ سیکٹر میں اور کتنے روزگار گورنمنٹ سیکٹر میں اس سال پیدا کرنا چاہتے ہیں, اور اس کی پالیسیز کیا ہیں. فار ایگزامپل آپ نے میرا خیال ہے کہا ہے کہ ڈیمز کو کمپلیٹ کریں گے, وچ از ویری ویری گڈ. اس میں آپ کی پرائمری امپلائمنٹ بھی ہوتی ہے اور فلڈ کنٹرول بھی ہوتا ہے اینڈ سچ فورتھ. آپ سڑکیں بنائیں گے, دس از اے کینزین ماڈل. جیسے آپ کی حکومت ختم ہوگی وہ پروجیکٹس بھی ختم ہو جائیں گے, تو اگلی حکومت پھر دیکھے گی کیا کریں. بٹ دا پوائنٹ از کہ انڈسٹری 2 قسم کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, گروتھ دینی ہے تو کیپٹل انٹینسو, ٹیکنالوجیکل انٹینسو ہوگی انڈسٹری آپ کی, جو ٹیکنالوجی آپ نے امپورٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, اور امپلائمنٹ دینی ہے تو لیبر انٹینسو ہوگی. تو آپ کو ان دونوں کے اندر کہیں ایک فارمولا بنانا پڑے گا نا. صحیح. میرا کوشچن یہ ہے کہ 2 سال پہلے یا 1.5 سال پہلے پرائم منسٹر صاحب نے ایک روشن پاکستان کے نام پہ پالیسی دی تھی جی, وہ کتنی اس بجٹ کے اندر نظر آتی ہے؟ اگر آپ کی پالیسی ہی بجٹ کے اندر نہیں نظر آ رہی جو آپ نے دی ہوئی ہے کہ اگلے 5 سال یا اگلے 7 سال میں اس پاکستان کو ادھر دیکھنا ہے ہم نے, تو وہ بجٹ کے اندر نظر آنی چاہیے نا. وہ آپ نے سوال پوچھا, میں اس کا جواب دے دوں کہ یہ اٹ از اے لٹل آف دا سیم بجٹ. کچھ پرسنٹ بڑھا دیے اور کچھ پرسنٹ کم کر دیے, اور مطلب نہ کدھر سے پکڑ لیا یا ادھر سے پکڑ لیا. وہ ٹھیک ہے, میں نے آپ سے شروع میں کہا کہ جو پاورفل حلقے ہیں ان کو آپ نے چھوٹیں دینی ہیں, اور جو مجبور حلقے ہیں جن کی کوئی ان کو. مجھے ایک چیز بتائیں, میں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. میاں صاحب مجھے ایک چیز بتا دیجئے, یہ جو ابھی 87 ارب روپے رکھے گئے ہیں ممبر اسمبلی ایم این ایز کے لیے, یہ کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے سر. 87 ارب روپے آپ ممبر اسمبلیز کو دے رہے ہیں. اچھا, جو ابھی تک میرے تک اطلاع پہنچی ہے کہ سو کالڈ اتحادیوں کی وجہ سے یہ 87 ارب روپے رکھے گئے تاکہ ان کو خوش رکھا جائے. یہ تو عام آدمی کی خون پسینے کی کمائی ہے نا, جو کہ ٹیکس کی صورت میں ان تک پہنچ رہی ہے. تو سو کالڈ اگر اتحادی ان سے خوش نہیں بھی ہوتے تو اس سے عام آدمی کا کیا لینا دینا؟ جب یہ ریلیف دیتے ہیں تو عام آدمی تک کیا ریلیف پہنچتا ہے؟ میں تو بجٹ کو اس دن بجٹ کنسیڈر کروں گی کہ جب واقعی عام آدمی تک, آپ کے میرے ڈاکٹر صاحب کے کچن تک کوئی ریلیف پہنچے گا. تو یہ جو سو کالڈ اتحادیوں کو خوش کرنے کے لیے اتنی بڑی اماؤنٹ رکھتی ہے, اس کا کوئی اس کو کس سینس میں دیکھا جائے گا؟ کام کیا کرتے ہیں یہ میں نے عام آدمی کے لیے تو کوئی قانون سازی بھی نہیں ہوتی. بالکل ایسی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جیسے پہلے ذکر کیا گیا تھا کہ بجٹ بنا کون ہے,
پاکستان کے اندر 1000 کی قریب پارلیمنٹیرینس ہیں، تمام صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی سینٹ کے لوگ ملا کے. اصل میں بجٹ بنانے میں چونکہ یہی پارلیمنٹیرینس شامل ہوتے ہیں تو بجٹ سب سے پہلے اپنے لیے بنایا جاتا ہے کہ اس میں ہمارے لیے کیا ریلیف ہے. اس کے بعد جو بچ جاتا ہے وہ عوام کے لیے بنایا جاتا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ہمیشہ سے ہوتا ہے. اس پہ جو کچھ کنسرنز ہیں میں سب آتے ہیں تو ان سے ان کے سوال کا جواب دیتے ہیں. ہمیں جوائن کر چکے ہیں کرنل ریٹائر سیف قریشی صاحب اسٹوڈیو میں. بہت شکریہ کرن صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. نعیم کریم صاحب ہیں ماہر معاشیات ہیں، بہت شکریہ نعیم صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور میاں عمران صاحب ہیں وہ بھی ماہر معاشیات ہیں، بہت شکریہ میاں صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے نعیم صاحب کی طرف آتی ہوں. نعیم صاحب 18,771 ارب روپے کا وفاقی بجٹ پیش کر دیا گیا ہے. اوور آل پچھلے 3-4 بجٹس کو میں دیکھوں اگر تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بہت بڑا تیر مارا گیا اس بجٹ میں. ایک ایوریج سا بجٹ لگ رہا ہے، کوئی بہت عوام دوست بجٹ بھی نہیں لگ رہا. ٹھیک ہے بہت برا نہیں لیکن کوئی اچھا بھی نہیں. پہلے تو اوور آل بتا دیں کہ آپ کو یہ بجٹ کیسا لگ رہا ہے. دیکھیں میم ویسے میں آپ سے بالکل وہ نہیں کروں گا آپ کی بات سے اتفاق. میں تھوڑا سا اس پہ کہ مجھے بہتر بجٹ اس لیے لگ رہا ہے کہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک تو سیلریز جو لوگ تھے جن کو پرابلم تھی کہ جی ٹیکسیشن صرف سیلری والے لوگ جو دے رہے ہیں نا اس کے اوپر ایک جو دو سلیبز ایڈ ہوئی ہیں اس کے اندر بیچ کی جو اماؤنٹ کی ہیں وہ سلیبز کی وجہ سے کافی ایک کو جو ریلیکسیشن ملے گی. میکسیمم جو سیلری پرسن ہے ان کو اس میں وہ گورنمنٹ والے بھی ہیں اور پرائیویٹ سیکٹر والے بھی ہیں، سب کو اس کا بینیفٹ ملے گا. تو دوسری چیز یہ ہے کہ جو آپ کی ایک جو سرچارج تھا سیلری پرسنس کے اوپر جو سب کے اوپر لگتا تھا کہ نامنل سرچارج تھا وہ ختم کر رہے ہیں، اس کو بالکل اتار رہے ہیں اس کی طرح سے. تو ایک ریلیکسیشن تھوڑی سی وہاں سے ان کو ملے گی. تھرڈلی یہ ہے کہ آپ کے پاس جو ٹیکس نیٹ جو ہے نا ٹیکس بیس جو ہے نا اس کو بڑھانے کے لیے فکس ٹیکس پالیسی جو ہے نا اس پر انٹروڈیوس کرائی گئی ہے جو کہ پہلے نہیں تھی. آپ کو پتا ہے ہمارے پاس آج 2 اسکیم آئی تھی 12,000 روپے کا ہم نے وہ کرنا تھا اپنے آپ کو رجسٹر 3-3.5 لاکھ لوگوں نے کیا باقی نہیں کر سکے. اس سے آپ کا ٹیکس بیس جو ہے نا وہ بڑھے گا، ٹیکس نیٹ بڑھے گا جس کے اوپر سب کا ہمارا ہوتا ہے کیونکہ ہمارا بجٹ ریونیو جتنا بھی اسٹریم ہے وہ بیس اسی پہ کر رہی ہے ہماری ٹیکس کے اوپر. مطلب 90% ہمارا ٹیکس کے اوپر جو ہے نا ریونیو بیس کر رہا ہے. ابھی آپ صرف اس میں فرق یہ دیکھیں اس کی امپروومنٹ یہ دیکھیں کہ اگر ہم نے 7,200 یہ جو ہدف ہے ہم نے پورا کیا تھا 22-23 کے اندر، آج ہم 25-26 میں یا 26-27 کو آپ دیکھیں تو 26-27 میں ہم اس سے ڈبل سے بھی زیادہ کو جو ہے اچیو کرنے کی بات کر رہے ہیں اور اس سے ڈبل ہم اچیو کر چکے ہیں اس سال کرنٹ جو ہمارا جو گزرا اس کے اندر. تو یہ بہتری تو ہمیں اس پہ نظر آتی ہے. ساتھ ساتھ پھر آپ کے پاس جو طبقہ ہے جس میں سیلری بھی ہے پینشنز بھی ہیں، پینشنرز کو بھی اور سیلریز پرسنز کو بھی 7 سے 10% کی جو ہے اس کے اندر انکریز آ رہی ہے ان کی سیلریز کے اندر. 7% وہ بھی ایک 7 سے 10% کی ڈفرنٹ اس میں 10 سلیبز ہیں وہ اس میں کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ جو کچھ چیزیں جو سیلریز پرسنز کے لیے ہیں وہ اس کے اندر بہتر ہیں. پھر آپ کے پاس اب آگے جو میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کو انڈسٹری کو جس میں لارج اسکیل مینوفیکچرز ہیں اس کے لیے ٹیرف کے اندر جو انرجی ٹیرف ہے اس کے اندر ریلیکسیشن کا پلان کیا ہے تاکہ جو ہمارے اس دفعہ جو ہمارے انڈیکس کے اندر بہتری آئی ہے جو لارج اسکیل مینوفیکچرز کے اس میں بہتری ہے اس کو ہم چاہتے ہیں کہ مزید جیسے انہوں نے اس دفعہ ٹارگیٹ کیا ہے اس کو بہتر اس پہ لے کے جا کے کم سے کم 6% پہ ٹارگیٹ کریں. تو 4.2% بھی چلے ٹھیک ہے لیکن اگر 6% پہ بھی ٹارگیٹ کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں بہتر ہے. جی ڈی پی چلے ٹھیک ہے حالات کو ہم نے مد نظر رکھ کے کہہ دیا بالکل انہوں نے ایکسیپٹ بھی کیا یہ بھی نہیں کیا کہ اس کو کور کرنے کی کوشش کی. جی ڈی پی کو ہم میٹ نہیں کر سکے 4.2 تھا 3.7 کیا ہم نے اس کے اوپر. ایگریکلچر سیکٹر میں تھوڑی سی ریفارم لانے کی کوشش کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ جو اسکل ڈیولپمنٹ کی بیس کے اوپر جو لوگ امپلائمنٹ کے لیے باہر بھیجنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر اس بار نیپ ٹیک کے ساتھ جو ہے کافی زیادہ ان کا وہ ہے کہ یہ اسکل ڈیولپمنٹ کر کے لوگوں کو باہر بھیجیں اور اس کی جو جس کی بیس کے اوپر ان کو اوورسیز امپلائمنٹ دی جا سکے. تو میرے ابھی تک تو دیکھیں اس کے اوپر بہت ساری چیزیں تو ابھی جب ہم 700-800 پیج پڑھیں گے تو پھر بہت ساری چیزیں نکلیں گی لیکن ابھی تک تو اس کو نظر میں نہیں آتا ہے کہ بیتس میں ہے ہمارے اس بجٹ کے اندر ایز کمپیئر ٹو پریویس بجٹ تھوڑی سی ریلیکسیشن ملی ہے ٹیکس کی مد کے اندر. نہیں صاحب ایک اور چیز ہے آپ نے مطلب ٹھیک ہے آپ کا بالکل اختلاف کرنے کا پورا رائٹ ہے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ بجٹ کچھ اچھا ہے مجھے لگتا ہے کہ بجٹ ایوریج ہے. آپ ایک اور چیز مجھے تھوڑی سی سمجھا دیں پھر میں کرنل صاحب سے بھی اس کا پوائنٹ لیتی ہوں. انکم ٹیکس تو بیسیکلی لگتا ہے نا انکم کے اوپر جو آپ کی انکم ہے ہم نے اس کو ریونیو پر لے گئے ہیں یہ کیسے ہو گیا؟ دیکھیں ملک میں تو ریونیو جنریشن تو یہی ہے ہمارے پاس ریونیو اسٹریمز ہوتی ہیں. ہمارا ریونیو کیا ہے پاکستان کا مجھے بتا دوں. ہمارے پاس جو ریونیو کیا ہے ٹیکس بیسڈ ریونیو ہی ہمارے پاس یہاں ہم فیول کے اوپر لیوائی لے رہے ہیں ٹھیک ہے نا
1.7 ट्रिलियन को हम टारगेट कर रहे हैं, ये सब हमने कि जी वो हमने लेना है। तो हमारे पास टैक्स के अलावा रेवेन्यू है क्या हमारे पास, आप मुझे बताएं ना। ये तो आप गवर्नमेंट के लिहाज से देखें ना कि गवर्नमेंट की रेवेन्यू स्ट्रीम क्या है, इज अ टैक्स, और जो लोग दे रहे हैं वही टैक्स है। दुनिया में भी इसी तरह ही चल रहा है, बाकी भी दुनिया में जो रेवेन्यू जनरेशन होती है उनकी वो टैक्स पे ही है ना। आप इंग्लैंड को देख लें, वहाँ पे आपका जो कौंसल टैक्स है, व्हाट इज कौंसल टैक्स, उस कौंसल टैक्स की बेस के ऊपर आपके साथ वो डेवलपमेंट कर रहे होते हैं अपने इलाके की, तो इट्स अ टैक्स। तो हम दे तो इनकम टैक्स भी रहे हैं, लेकिन सिर्फ इनकम टैक्स तो नहीं है, इसके अंदर आपकी जीडी भी आती है, इसके अंदर सेल टैक्स भी आता है, खाली इनकम टैक्स ही तो नहीं, ये सारे मिला के, और जो कस्टम के ऊपर हम जो टैक्सेस हम दे रहे हैं, इस सारे का जो रेवेन्यू है, टैक्स बेस्ड रेवेन्यू इसी को कहा जाता है ना, और वही हमारे पास मेन जंक है जिसकी बेस के ऊपर हम बजट बनाते हैं। इसके अलावा हमारे पास रेवेन्यू क्या है, या तो हम बढ़ा लें ना, हम उधर से उसको भी लें, मिनरल माइंस में से कमाना शुरू कर दें, उसको एक्सपोर्ट करें। राइट, यानी कि नईम साहब आपके ख्याल में जितना भी ये रेवेन्यू है ये सारा बेसिकली इनकम टैक्स में ही आता है, आप उसको उसी टैक्स बेसिस समझते हैं। मैं आपकी तरफ आती हूँ, मुझे सिर्फ 2 मिनट का मार्जिन दीजिएगा। कर्ना साहब, आपका इस पे क्या पॉइंट है कि ये बेसिकली इनकम टैक्स, मुझे ये लगता तो इनकम पे, इसको हम रेवेन्यू में ले गए। और दूसरा जो इस बजट में सोलर के ऊपर कोई रिलीफ का इम्कान था कि शायद कोई रिलीफ दे दिया जाएगा, रिलीफ तो इसमें नहीं दिया गया, हाँ इंक्रीज़ भी नहीं किया गया टैक्स को, लेकिन नेट मीटरिंग पे जो रिलीफ ले लिया था वो अभी तक बरकरार रखा है। तो आपके ख्याल में इसको रिविज़िट करने की ज़रूरत नहीं थी? जी मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, मैं समझता हूँ एक रूटीन स्टेटस को किस्म का बजट है, चंद चीज़ें बेहतर की गई हैं यकीनी तौर पे, मगर जितना आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन इस वक्त मौजूद थे वो इम्प्लाई नहीं किए गए। मैं उनको इंडिकेट करूँगा आज। जो अच्छे काम किए गए उसमें सबसे अच्छा काम जो है रिकॉर्डेबल, जिसमें तारीफ़ करनी चाहिए वज़ीर आज़म की पर्टिकुलरली, वो है सूबों से पैसे जनरेट करना अगले 3 साल के लिए वफाक के लिए, जिसमें से कि डिफेंस की, जबकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मिसाइल टेक्नोलॉजी और आसपास के हालात टेररिज्म के बड़ी तेज़ी से बिगड़ रहे हैं, तो उनको जो डिफेंस को बजट की ज़रूरत थी वो उन्होंने 18वीं तरमीम को सेट असाइड किए बगैर, सूबों ने भी और प्राइम मिनिस्टर ने भी वो मिल के एक हल निकाल रही है, जो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा हल है। उनसे इतने पैसे ले लेना फिल वक्त और 3 साल के लिए ले लेना, ये एक सब्सटेंशियल सपोर्ट होगी डिफेंस को और वफाक के कामों को। दूसरी अच्छी बात है कि सुपर टैक्स से जान छुड़ाइए। तीसरी अच्छी बात है कि ताजर काबू नहीं आ रहे थे, और पर्टिकुलरली PMLN के माथे पे ये टिका थे कि ये इनके वोटर हैं और सबसे बड़ी कम्युनिटी है, और ये कोई $बिलियन की नहीं, $1 ट्रिलियन की इनके एसेट्स हैं और बड़ी ट्रेड है। डेली स्टॉक इनकी जो एक्सपोर्ट की मार्केटें हैं, ये रिटेल की मार्केटें हैं, बिलियन में सेल जाती है, मगर सब छुपाया हुआ था। उसमें इन्होंने शुरुआत कर दी है, 1% टैक्स ही सही, उस पर इतराज़ तो बहुत होगा हमारा, मगर चलो कम से कम वो सारे नेटवर्क में तो आएंगे। मगर साथ ही इन्होंने उनको गुंजाइश दे रही है, बैंक जो पैसे काटते बेटा टैक्स वो भी काउंट कर लेंगे। और खैर, और दूसरा ये कि उनकी दुकान के अंदर किसी भी टैक्स अफसर को जाने की इजाज़त नहीं है, डिजिटाइज हमने किया नहीं है। तो मैं ये पूछूंगा कि 1% आपने किस पे लेना है, ले दे के आपने वो पैसे ही बता दिए कि इतने पैसे आप जमा करा दें कम से कम, तो होगा ये अगले साल आप देख लेंगे मेजॉरिटी वो बेसिक अमाउंट ही जमा कराएगी, बाकी आपने काम ढीला छोड़ दिया है। मगर चलो देखेंगे, गुड स्टेप। आगे मैं अर्ज़ करना चाहूँगा हाउसिंग के लिए इन्हें कोई कंसेशन दिए, बड़ा अच्छा किया है, उसमें 7-8 इंडस्ट्रियाँ चलेंगी, लेबर होगी, मगर किस हद तक दिए हैं हाउसिंग में? आया ये छोटे घरों में दिए हैं, आया ये सबको दिए हैं, और इसका रियल स्टेट पे इम्पेक्ट क्या होगा ये चंद दिनों में देखने की बात है। रियल स्टेट की वो प्रॉपर्टी की मलकियत की ट्रांसफ़र पे 2.5 से उसको 1.25% टैक्स कर लेना बेहतर है, मगर उसमें बहुत कुछ और हो सकता था। क्या हो सकता था? आपने 2016 में एक एक्ट पास किया है कि जो खाली प्लॉट पड़ा होगा हाउसिंग स्कीम का, उस पर आपने टैक्स इम्पोज कर दिया था, और वो सब्सटेंशियल टैक्स है, सूबाई टैक्स है, प्रॉपर्टी टैक्स है, सब्सटेंशियल टैक्स है, जो कि अभी नोटिस आ रहे हैं। अच्छा। और उसमें गड़बड़ क्या हो रही है कि आपके हाउसिंग के जो हाउसिंग के प्रोजेक्ट हैं उन पे आपने टैक्स इम्प्लीमेंट किया था, अभी टैक्स के जो अफसर हैं वो कोई खाली ज़मीन नज़र आ रही है, बेशक एग्रीकल्चर की भी उनको, या बंजर भी बड़ी नज़र आ रही है, उसका भी वो टका के लाखों रुपए का प्रॉपर्टी टैक्स बना के भेज रहे हैं पिछले 16 से लेके अभी 26 तक 10 साल का। इसको देखने की ज़रूरत है, सूबाई हुकूमत इमीडिएटली एक्शन ले, नहीं तो ये लोग सड़कों पे आ जाएंगे। अगली बात जी, तनख्वाहदार
تنخواہ داروں کو آپ نے ریلیف دی ہے، مگر میں سمجھتا ہوں اس سے کافی زیادہ ریلیف کی ضرورت تھی. جو ریلیف آپ نے دی ہے، پہلی سلیب ہے نا میرے خیال میں اس کو زیادہ، جی میں عرض کروں، آپ نے 1 لاکھ والوں کو جو آپ نے 6 لاکھ کی گنجائش دی ہے، 6 لاکھ سے کون سا گھر چلتا ہے؟ کم از کم گنجائش 12 لاکھ ہونی چاہیے تھی. اور تنخواہ داروں کو پہلی سلیب ہے وہ تو سالانہ سر 22 سے 32 لاکھ روپے، 22 کا مطلب ہے کہ تقریباً 1 لاکھ سے بھی کم آمدن ہے. جی بالکل، مطلب 2 لاکھ سے کم آمدن ہے. یہ بالکل ہی ہوا میں. پھر دیکھو نا، میں ایک اور بات کروں گا، اگر 20% ٹیکس دے گا عام آدمی تو گھر کیسے چلائے گا؟ گھر نہیں چلے گا. جی میں پاکستان میں جو نظام حکومت ہے میری اس کے اوپر بڑی ریزرویشنز ہیں. گورنمنٹ خود پرموٹ کرتی ہے کرپشن، اور اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے سارے لوز ہیں. کنوکشن 4% سے اوپر نہیں جاتی. ہم جان بوجھ کے ساری قوم کو کرپٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. BISP ہم دیتے ہیں، بیگر بناتے ہیں. اس کو ہم نے ٹریلین تک لے جا رہے ہیں، 875 تک جا چکی ہے. 17% اس میں انکریز دے رہے ہیں. ادھر 17% ہم نے شاید کولیشن میں انہوں نے PPP نے میرا خیال ہے وہ نکلوا دی ہے اتنی، اور ادھر بھی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. کتنی اس کے اندر جعلی ڈاکومنٹیشن ہے، کتنی اس کے اندر گڑبڑ ہے، اور ہم اس کو لوگوں کو دے رہے ہیں گھر بٹھا کے. کیوں دے رہے ہیں؟ اس کے کوئی ہم نے پیرامیٹر نہیں دیے، کوئی انسینٹیو نہیں دیا، کوئی ان کو نہیں کہا کاٹیج انڈسٹری لگاؤ، کوئی ان کو نہیں کہا بھی آپ یہ کام کرو. ان کو لائف سٹاک تک ہم نے نہیں. آپ کے خیال میں یہ اوور آل کیا بجٹ ہے؟ سنگل لائنر مجھے بتا دیں، کیونکہ میں نے پھر میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں. مجھے سنگل لائنر بتا دیں، آپ کے خیال میں اسٹیٹس کو کا بجٹ ہے، IMF کا بجٹ ہے یا عوام کا بجٹ ہے؟ سنگل لائنر بجٹ کے لیے بڑا ضروری تھا کہ آپ کی ایگریکلچر کھل کے باہر آئے، اور آپ کی انڈسٹری باہر آئے. میں آپ کی طرف آتی ہوں، مجھے باقی گیسٹ سے بھی سنگل کوشچن کر لینے دیں. یہ کیا آپ کے خیال میں IMF کا بجٹ ہے، عوام کا، یا اسٹیٹس کو ہے؟ بس سنگل لائنر بتا دیں مجھے. جی یہ IMF کا بجٹ ہے. IMF کا بجٹ ہے. ناظرین، ہمیں اسٹوڈیو میں ڈاکٹر قیس اسلم صاحب سینئر اکانومسٹ ہیں، وہ بھی جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، میاں عمران صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. میاں صاحب، آپ کے خیال میں یہ جو بجٹ آیا ہے، کرنل صاحب نے تو اس کو کہا ہے کہ یہ جو IMF کا بجٹ ہے، آپ کے خیال میں عوام کا بجٹ ہے؟ تو سو کالڈ ہمیشہ دعوے کیے جاتے ہیں کہ عوام کے لیے بڑا کچھ کیا. پرائم منسٹر صاحب نے آج ٹویٹ بھی کیا نا کہ عوام بڑے خوش ہے، بڑی محنت سے ہم نے یہ بجٹ بنایا ہے. یہ اسٹیٹس کو ہے یا عوام کے لیے واقعی اس میں کچھ ہے؟ مجھے تو اس میں عوام کے لیے کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا، کیونکہ بجلی میں کوئی ریلیف نہیں، سولر پہ کوئی ریلیف نہیں، بظاہر تو عام آدمی کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے. اگر آپ بجٹ سلیب بھی کم کریں تو 20% ٹیکس ابھی بھی آپ لے رہے ہیں جو 2 لاکھ سے کم کما رہے ہیں سالانہ. تو آپ اس کو مطلب کیسے، کس طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ عوام دوست بجٹ ہے یا عوام کے لیے ہم نے بہت محنت کر دی ہے؟ جی شکریہ. اچھا، بیسیکلی جو بجٹ ہے، جیسے حکومت کا دعویٰ ہے کہ یہ عوام دوست بجٹ ہے، یہ دعویٰ کافی حد تک درست ہے، لیکن اس کی ایک شرط ہے کہ اس عوام دوستی کو سمجھنے کے لیے آپ کو ایک مہنگا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ چاہیے جو آپ کو یہ سمجھا سکے یہ سر. آپ بتا دیں پہلے تو، آپ عوام دوستی بتا دیں کیا ہے نا حکومت کی، اور عوام دوستی پھر بجٹ کو بھی سمجھ لیتے ہیں. جی ہاں جی، وہ عوام دوستی جو انہوں نے بتائی ہے نا جی، وہ اس کو سمجھنے کے لیے آپ ایک مہنگا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ چاہیے. وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ عوام دوستی کیا ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی شخص پاکستان میں سیلری لیتا ہے اور وہ مہینے کا 1.5-2 لاکھ روپے کماتا ہے، اس کا آپ ٹیکس سلیب دیکھیں، اور جو ایک تاجر ہے جو کہ مہینے کا تقریباً 1 کروڑ سے 1.25 کروڑ روپے کماتا ہے، اس کا ٹیکس سلیب دیکھیں تو دونوں کے ٹیکس سلیب میں زمین آسمان کا فرق ہے. یعنی کہ اگر آپ اس ملک میں نوکری کر رہے ہیں تو آپ نے 30 سے 35% ٹیکس دینا ہے. اسی آمدن پہ اگر ایک تاجر ہے تو اس نے 25,000 روپیہ جمع کروانا ہے، اور اس کو نہ FDR پوچھے گی، وہ کچھ بھی نہیں پوچھا جائے گا. الٹیمیٹلی وہ بینیفٹ میں جائے گا. ایگزیکٹلی. سب سے پہلا تو یہ عوام دوستی بجٹ کا یہ پہلا جو ایک مثال ہے وہ آپ کے سامنے رکھتی ہے. دوسری مثال یہ ہے کہ عوام دوستی کا جو یہ کلیم کر رہے ہیں اس میں یہ بتا دیں کہ جو ٹیکس لیوی ہے، جو کہ آپ کی پیٹرولیم لیوی ہے، اس کو وہ کتنا بڑھا رہے ہیں. کیونکہ حکومت نے FDR کا جو ٹارگٹ ہے اس کو بڑھایا ہے. تقریباً لاسٹ ایئر جو ٹارگٹ رکھا تھا وہ 1.3 ٹریلین رکھا گیا تھا، حالانکہ ان سے جو 1.4 ٹریلین رکھا تھا اور 1.3 ٹریلین انہوں نے اکٹھا کیا تھا. اس دفعہ 1.5 ٹریلین سے زیادہ ہے. یہ جو 2 کھرب روپیہ زیادہ آپ نے اکٹھا کرنا ہے، یہ آپ نے کہاں سے اکٹھا کرنا ہے؟ انڈسٹری کو آپ نے ٹیکس لگایا نہیں ہے، ایلیٹ کو آپ نے ٹیکس لگایا نہیں ہے، اور الٹیمیٹلی جو آپ کی غریب کلاس ہے اسی سے آپ نے ٹیکس اکٹھا کرنا ہے، اور جو بچ جائے گا وہ آپ نے پیٹرولیم لیوی سے اکٹھا کرنا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پیٹرولیم کی پرائسز میں تقریباً 68% اضافہ ہوا ہے، رائٹ.
اور آپ نے جو سیلریز میں انکریز کیا ہے وہ اراؤنڈ 7% انکریز کیا ہے. تو یہ ایک ایسا عوام دوست بجٹ ہے کہ جس میں مہنگائی اور پیٹرولیم کی پرائسز میں آپ کی 68% انکریز ہوا اور آپ کی سیلری میں صرف 7% انکریز ہوا ہے. تو یہ کسی بھی طرح سے ان کی کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے. حکومت نے جو بجٹ دیا ہے نا یہ بالکل ایک عمومی سا بجٹ ہے جو کہ توقع کی جا رہی تھی کہ انہوں نے ایسے ہی کرنا ہے. اور سب سے زیادہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے تقریباً کوئی 18,000 ارب روپے کا بجٹ ہے اور اس میں سے 8,000 ارب روپیہ تو آپ نے صرف سود کی ادائیگی کرنی ہے. تو یعنی کہ آپ نے 43% کے اراؤنڈ آپ نے سود کی ادائیگی کرنی ہے. یعنی کہ 100 روپیہ اگر کمایا ہے تو 43 روپے آپ نے صرف سود کی ادائیگی میں دینے ہیں. ٹھیک ہے. اب ایک آسرا رہ جاتا ہے عام آدمی کے لیے کہ یار چلو حکومت نہ ڈیولپمنٹ کا کام کرے گی تو اس میں کچھ عام آدمی کی بہتری ہوگی. لیکن جو ڈیولپمنٹ کا بجٹ ہے اس کی یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ وفاق نے بھی ڈیولپمنٹ کا بجٹ کم کر دی ہے, چاروں صوبوں نے بھی ڈیولپمنٹ کا بجٹ کم کر دی ہے, اور ہمارا جو دفاع کا بجٹ ہے اس کو بڑھا دیا گیا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دفاع کے بجٹ کو بڑھانا نہیں چاہیے تھا, بالکل بڑھانا چاہیے تھا, بہت اچھا, ضرورت بھی ہے کہ اس کو 3 ٹریلین کر دیا گیا ہے. اور جو یہ وفاق کے ڈیولپمنٹ کے بجٹ سے 3 گنا زیادہ ہو گیا ہے. لیکن کچھ نہ کچھ صوبوں کو پاس بھی ہمیں رہنے دینا چاہیے تھا تاکہ کچھ ڈیولپمنٹ کے کام ہو اور عام آدمی کو اس میں کچھ ریلیف محسوس ہو. اور ابھی جیسے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ کی اورنج ٹرین ہے اور جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کے اوپر بھی جو آپ کی جو ایک ریلیف تھا اس کو بھی حکومت ختم کرنے جاتی ہے. یہ بھی آج انہوں نے اناؤنس کر دی ہے. تو اس پورے بجٹ میں عوام دوستوں کو ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی. اور جو سولر کے اوپر اور الیکٹرک گاڑیوں کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ ہم سہولیات دیں گے, کوئی سہولت نہیں ہے. اگر عام آدمی سولر لگا رہا ہے اس کو آپ دن بہ دن اس کو ٹیکسز بڑھاتے جا رہے ہیں, اس کو لمیٹائز کرتے جا رہے ہیں, اس کی سبسڈی کو کم کرتے جا رہے ہیں.